ਤੰਦੂਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਅੱਧੇ ਬਿਨਾ ਦੇ ਤੇ ਜੋ ਕਰ ਲੋ جوان مردی کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ انہوں نے دشمن کا مقابلہ کیا وہاں پہ اور ان کو نقصان پہنچایا۔ ہمارے بہادر فوج نے، عوام نے، خاص کر لاہور والوں نے اپنے پیٹ میں بند باندھ کے اس نے ٹینکوں کے سامنے اپنے کو اب لیٹا اور بمبوں کے ذریعے اس کے ٹینکوں کو اڑایا۔ اللہ نے اس کا تکبر خاک میں لایا اور وہ ایسے ہی چلا گیا، بلکہ شکست کھا گیا۔ تو اس سلسلے میں اسی دن کے یاد میں ہم 6 ستمبر منا رہے ہیں اور اس میں یوم شہدا بھی شامل کیا۔ یوم شہدا یہ وہ ہے جو پاکستان ایک بہت ہی دہشت گردی کے لپیٹ میں آیا اور اس میں سب سے زیادہ ہمارے پاک فوج نے اپنی جانیں قربانی دی ہے اور ایسا کیا ہے کہ آج کل دنیا میں ریکارڈ ہی نہیں ملتا ہے کہ کوئی فوج اپنے ملک کے لیے نام نہاد جنگ میں ایسا شہید ہو جائے۔ مریں گے ہندوستان سے، ہم نہیں ڈریں گے۔ کوئی دھمکی دے رہا ہے، ٹی وی میں دکھائی دے رہا ہے، نہیں ڈریں گے۔ انشاءاللہ تعالی فتح ہمارا ہے، جیسا وہ کرے دشمن کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔